الله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارزقته وأن تمتعه فيها طويلا یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرج قائم آل محمد اے خالق ذل فضل و کرم و رحمت کر اے دافع ہر رنج و علم و رحمت کر سبقت ہے صدا غضب پہ رحمت کو تیری اپنی تجھے رحمت کی قسم اور رحمت کا آمین صلوات ہوئے پاکاں دی پاک ذات دی سب تو پہلے میرے بزرگا بھائیاں نو آمد سرکار دو عالم بہت بہت مبارک ہوئے امام زمانہ تانو ایو جیاں خوشیاں ہمیشہ نصیب فرماؤں مولا بانیان دی سمینتنو خرشک راجاتنو اپنی بارگاچ قبول تے مدور فرم مولا صداد دے ویڑے بس دے رہے تو سا جتنے مومنین مومنات اس پاک جشنچ محفلچ شامل ہوئے ہو مولا دوڑی تمام نیک حاجاتنو اپنی بارگاچ قبول تے مدور فرم ایک دفعہ کوشش کر کے سارے مل کے کندہ پیشانی نال باروے مولا دی تشریف آوری واسطے صلوات پڑھو گلزار آمنا کا گلے تر ہے محمد نو میں انتظار نہیں کرائی وقت نو ملحوظ خاطر رکھ دیا ہوں یہاں چند سطرہ پیش کر لگا ذرا تھا وہ جو کرائے گلزارِ آمنا کا گلے تر ہے محمد ذرا کافی دے غور کریا جی گلزارِ آمنا کا گلے تر ہے محمد ظلمات کا مصباح ہے منور ہے محمد جی سمجھ آوے دے بولیا جی ظلمات کا مصباح ہے منور ہے محمد گلے سنا جی ابتر ہے عدو صاحب کوثر ہے محمد اوہ ہوئے نہیں گل سمجھے نہیں تسی میری میں کیا گیا ابتر ہے محمد ابتر ہے محمد صاحب کوثر ہے محمد امت کے لیے شافع محشر ہے محمد امت کے لیے شافع محشر ہے محمد نہ گل سنے آجے نائب ہے علی حق کا ولی شیر مشرقین نائب ہے علی حق کا ولی شیر مشرقین بیٹی ہے فاطمہ تو نواز حسن حسین اچھات کر کے حیدری امام زمانہ تنواز درکھن پاک سین اجر عظیم دو فرمان صلوات بڑھو جی آواز نال اچھا کہتا میں اور بڑھ لگا ذرا لفظہ نے اور کریا جی بڑا سونا سندے بے ہو پاک سین دانوے ذکر نصیب فرماؤں میرے محمد کا جو بھی غلام ہوتا ہے ذرا گال میری سمجھا جی اختتام تے میرے تے ہی ہونا ہے نا ہونا ذرا توجہ کریا جی میرے محمد کا جو بھی غلام ہوتا ہے نگاہ حق میں وہ عالی مقام ہوتا ہے پڑھنا میں تے سننا تسیئے میرے محمد کا جو بھی غلام ہوتا ہے نگاہ حق میں وہ عالی مقام میں پھر بیانا نگاہ حق میں وہ عالی مقام ہوتا ہے گل سنے جے کسی کی کر دے پرورش اگر ابو طالب وہ کم سے کم نبی یا امام ہوتا
کیا بات ہے باپ سین دنوں مہربانی جناب باپ سین اجر عظیم عطا فرماون اچھی سلوات ہوئے چلو نظم دے بھی چند شیر پڑھ لواں نظم دے چند شیر ہور بڑا سونا استقبال کیتا امید تو زیادہ دعا مل گئی چند شیر نظم دے ہور پڑھنے نے جس کو بھی محمد کا وسیلہ نہیں ملتا گل اگے ذرا کھلے گی توجہ رہے جس کو بھی محمد کا وسیلہ نہیں ملتا کوئی نہیں گل کر لو خیر کر لو گل خیر ہے میں ہو گئی اچھی سلامت پڑھو صاحب کوئی نہیں گل مولا زندگی کرے انہاں دی ذرا گل سنی میرے بزرگ بھی بیٹھے نے میرے بھائی بھی بیٹھے نے جس کو بھی محمد کا وسیلہ نہیں ملتا گل اگلی بڑی خوبصورت ہے تو میں چاہنا تہاڈی ساریاں دی توجہ ہو جاوے تاکہ اگلی گل ضائع نہ ہو جس کو بھی محمد کا وسیلہ نہیں ملتا جنت تو بڑی بات ہے رستہ نہیں ملتا جڑے سمجھ گئے نے امام زمانہ اجر عظیم عطا فرماون جس کو بھی محمد کا وسیلہ نہیں ملتا جنت تو بڑی بات ہے رستہ نہیں ملتا یہ عشق محمد ہے میاں عشق محمد میں پھر بیان یہ عشق محمد ہے میاں عشق محمد یا خون دیا جاتا ہے پیسہ نہیں ملتا مولا تنو رکھ امام زمانہ اجر عظیم عطا تہاڈی خیر ہوے ایک سلوات پڑھو اچھی آواز نال خیر تے ہے پریشان لگ رہے میں مینوں لگتا ہے اگر ہے کوئی پریشانی تو کر لو وہ حال جشن ہے کوئی گل نہیں اچھا کوئی نہیں یہ عشق محمد ہے میاں عشق محمد یا خون دیا جاتا ہے پیسہ نہیں ملتا گل ہے سنیا جی نسلوں کا لہو مانگتا ہے عشق محمد بندے آنے جی اسی عاشق رسول ہاں اسی عاشق رسول ہاں آکھنا تے بڑا آسان ہے گل سنیا جی نسلوں کا لہو مانگتا ہے عشق محمد کیوں یہ عشق کسی دور میں سستا نہیں ملتا مولا وسط رکھنا یہ عشق نسلوں کا لہو مانگتا ہے عشق محمد یہ عشق کسی دور میں سستا نہیں ملتا گل میں ان کر لگا جی توجہ نہ سن لئی کفار سے سمجھوتا جو کرتے ابو طالب تاریخ سارے جانتے ہو کفار سے سمجھوتا جو کرتے ابو طالب احمد کو کوئی پالنے والا نہیں ملتا ہائے ہائے ہتکڑا کر کے ہے امام زمانہ تانوں وسط رکھن پاک سین اجر عظیم عطا فرماون بس آخری دو سطرہ پڑھ کے میں پہلی نعت پڑھ لگا بالکل نویں ذرا توجہ کریا جی یہ آل محمد ہیں کہ پوشاک میں جن کی بابا جی میں ہتھ بتی کھڑا اے گل ذرا توجہ نہ سنا جی دات پا میں تھوڑی دے چھڑیا جی گل وصول کریا جی یہ آل محمد ہیں کہ پوشاک میں جن کی پھر بیانا پوشاک سمجھ دیو نا یہ آل محمد ہے
کہ پوشاک میں جن کی پیوند تو ملتا ہے دھبا نہیں ملتا، پیوند تو ملتا ہے دھبا نہیں ملتا۔ ہاتھ کھڑا کر کے حیدری پاک سین تنو وسدا رکھن، پاک رسول دی تشریف آوری تے سونی سلوات پڑھو سارے، بس توجہ ہو گئی میرے سارے بزرگ بھائیاں دی، ماحول بن گیا جی پروگرام ہوئے تے چھ سات ناتا پڑھا قصیدے بھی بنائے امام زمانہ تنو وسدا رکھن، پاک سائن تانو اے ذکر نصیب فرماون، مولا اس نگری نو تا قیامت وسدا رکھن۔ اداداراں واسطے دعا ہی ضروری ہے، اسی تہاڈا ہی کھانے ہاں، ادادار نہ ہون تے ذاکر کی نے، تہاڈی وجہ تو ہی اسی ہاں، تے اے پاک سائن دی کرم نوازی ہے تہاڈے تے وی تے ساڈے تے وی، انجی گل ہے نا جی۔ صلوات جی بڑو سارے، بالکل نوی نعت میں جناب نو سناونی ہے، ہن تک میں ایک دفعہ یہ نعت پڑھی ہے تے دوسری دفعہ میں اج پڑھ لگا، ٹھیک ہے جناب؟ اگر لفظ پسند آ جان تے میرے حق وچ خصوصی دعا بھی کرنی ہے۔ ربیع الاول، ربیع دا مطلب ہے، مطلب ہے بہار، انجی گل ہے جی۔ ربیع میں نے بہار، اول میں نے پہلی، پہلی بہار۔ تو پاک رسول دی تشریف آوری ربیع الاول جو ہوئی ہے، بارہویں منائی جاندی ہے، چار روایتاں نے کتاباں چ، دو ربیع الاول، نو ربیع الاول، بارہ ربیع الاول، ستارہ ربیع الاول۔ ممبر پاکاں دا دو ہووے، نو ہووے، بارہ ہووے، ستارہ ہووے، پاک رسول دی تشریف آوری مناونی واجب، ٹھیک ہے نا جی؟ کوئی لڑائی نہیں، کوئی جھگڑا نہیں، چونکہ اسی پاک رسول دا کلمہ پڑھ رہے ہیں تے کلمہ پڑھن دا حق ادا کرنا چاہیے۔ صلوات جی بڑو سارے مل کے، اے ربیع الاول کا یہ مہینہ ہے۔ لو جی پہلی نعت پیش خدمت ہے، ذہن میرے بس رہے، ربیع الاول کا یہ مہینہ ہے، ربیع الاول کا یہ مہینہ ہے، ربیع الاول کا یہ مہینہ ہے، عشق احمد سے دل مدینہ ہے۔ میری ریکویسٹ ہے کہ تساں اتھے ہی نعت پڑھی ہے، اے چھٹا ممن شادا اتھے تسی بنا ٹھنا کے مولا دے پیر کے کیا بات ہے، ربیع الاول چھوٹی بہن ہے تے کافی ذرا غور رہے، ربیع الاول کا یہ مہینہ ہے، عشق احمد سے دل مدینہ ہے، ربیع الاول حیدری گھڑی خیر ہو جاوے۔ پہلا شیر بڑھ لگا بابا جی، ذرا غور کرے، ربیع الاول کا یہ مہینہ ہے، دل میں احمد ہے، دل مدینہ ہے، کافی بڑا خوبصورت ہے، چھوٹی بہر ہے۔ پہلا شیر بڑھ لگا، ذرا لفظ سن لے، بہر گئے کو عبور کر لوں گا، توجہ ہے، بہر گئے کو عبور کر لوں گا،
نالین ہی سفینہ مردی ہے یار دوڑی کیا بات ہے تھوڑی تسی بڑے لوگ ہو خان صاحب ہوئے کچھ نہیں میں تے مسکین جزا کرا فریلے آدمی دے بیٹھے نے تھوڑی خیر ہو جاوے مولا جان دے سچی مچی دا فریلا ہے آج ممبر تے کھلو کے بیان سچی مچی دے فریلے نے میں شیر بن لگا ان کی نالین ہی سفینہ ہے جڑے لفظ سنتے ہو جڑے ادب سنتے ہو شیر بن لگا بڑا قیمتی شیر خود کو سب سے دھنی سمجھ میرا خزینہ کیا بات ہے کیا بات ہے تھوڑی مہربانی بابا جی ذرا اے شیر تھوڑی خیال ہو جاوے لو جی اے ذرا شیر توجہ نہ سنیا جی وقت تو زیادہ تھی مین دعا دے چڈیے میں توڑ دینا سی شیر بن لگا اتر اتر استعمال کرتے نا اکثر بندے بڑی بڑی سونی خوشبو والے اتر استعمال ہوتے نا سارے کرتے ہیں کیڑا نہیں کرتا بڑی بڑی خوبصورت خوشبو ہوتی ہے مگر اس نے ذرا ذہن چ رکھا جی میں شیر بن لگا لفظ اور میں تو اترے گلاب سمے گلاب سوے جاتا یہ نبی پاک کا پسینہ مردی تے تھوڑی میں تے بڑھ کے ڈر جانا ہے ہتکڑا کر کے ہے نبی مہربانی جناب تھوڑی جی میں پھر رکھ دینا لکھر جاگ دینا میں تو اتنے گلاب سے جاتا یہ نبی پاک کا پسینہ ہے عشق احمد سے دل مدینہ ہے ربیع الاول ایک شیر میں اور پڑھنا ہے میں دعا مل گئی میں راضی میں مطمئن پاک سائنسدان اجر عظیم عطا فرماوے اگے بھی گل کی کہ بندے آندے نے اسی عاشق رسول ہاں سارے آندے نے جڑا کلمہ پڑھتا ہے وہ عاشق رسول ہے مگر ثابت کرنا اوکھا ہے اتو تو کہہ جانا تھی آسان ہے عمل کرنا اوکھا ہے انجی کہہ لینا جی کلمے دا حق ادا کرنا اوکھا ہے میں شیر پڑھ کے کلمے دا حق ادا کر لگا لفظ دے گوتے ویکھی میرے پاس جان ان پہ نثار ہے مہربانی مہربانی خیال ہو جاوے زندگی دراز ہو جاوے پاک سین وسدا رکھن میں کلمے دا حق ادا کر لگا کلمے دا کلمہ پڑھن دا حق ادا کریے لفظ جان اڑے پہ
نثار ہے میری جان ان پہ نثار ہے میری ان پہ مرنا ہی میرا جی کیا بات ہے یار بس پاک سین کا بس کیا بات چلو ایک ناد ہو بڑی ہے پھر مولا تن بس رکھ امام زمانہ اجر عظیم مہربانی جناب مہربانی جناب ایک سلواد ہوے پاک رسول کی عظمت دی دلے کلے ایک نعت ہور نہ پڑھ لواں پڑھ لواں جی زبان کر لے آئے ایک دفعہ سلوات سارے پڑھو اللہم صلی علی محمد و آل محمد زبان کر لے آئے وضو درود دا زبان کر لے آئے وضو درود دا بیا کرن لگا میں شان مصطفیٰ بڑی خیر ہو جاوے حق دے ہی بند ہے نا کہ سلوات پڑھ کے نعت شروع کی دی جائے زبان کر لے آئے وضو درود دا بیا کرن لگا میں شان مصطفیٰ اے شاہ دو سرا حبیب کبریا اے شاہ دو سرا حبیب کبریا جہان تیر صدقے وچ بن گیا ہاتھ کھڑا کر کے ہے داری تھوڑی خیر ہو جاوے شیر بن لگا قرآن چ سورہ یاسین ہے جی قرآن پڑھنے والے بیٹھے نے قرآن چ سورہ یاسین قرآن چ سورہ مزمل انجی گل جی سورہ مدثر بھی انجی گل جی ساریاں سورتاں موجود نے مگر اللہ نے اے نام اپنے محبوب دے رکھے نے اپنے محبوب نو انہاں ناماں دے نال پکارے آئے مخاطب کیتا ہے میں شیر بن لگا یاسین رب آنکھ دائے کدی آدھا مزمل انجی گل ہے جی ساری دی طاقت نہیں نہ پاک رسول دی شان بیان کریے یاسین رب آنکھ دائے کدی آدھا مزمل سونے دے قدمہ تو بارے شمس ماہ تے کامل زلفا نبی دیا بلیل ہر چہرہ بل فجر ہے رسول پاک دے پسین پاک تو خدا بنا لے نثار انبیاء کھڑا کر کے ہے داری تھوڑی نہیں انج نعرے دہا کے نہیں بنتا ویسے اچھا ذرا اے شیر میں اج پہلی دفعہ یہ نعت پڑھنا پیا یہ ممبر ہے ایتھے کوڑ مارن والا ہوندا ہی لاندی ہے جن ایتھے کھلو کے بھی کوڑ مارنے نا وہ ساڈے ایمان دے مطابق لاندی ہے انج گل نا میں پہلی دفعہ یہ نعت پڑھنا پیا چلو تہاڈا ماحول ویکھ کے شیر بن لگا مینوں تشریح دی لوڑ نہیں ڈائریکٹ شیر بن لگا
پاک محمد دی ذرا شان سنیا جی، جے سجاد جبریل دے وی ویکھو پر جل دے پینے، کھلوتا ہے نا جبریل، جبریل نے آکھے نا میں اگے میری حد ایتھے وے، اس تو اگے میں نہیں جا سکتا، ہوں ذرا پاک رسول دی شان سنو، جے سجاد جبریل دے وی ویکھو پر جل دے پینے، نالین پا کے محمد اس جگہ چل دے پینے، ہوئے ہوئے ہتھ کھڑا کر کے حیدری تھوڑی خیر ہو جاوے، نالین پا کے محمد اس جگہ چل دے پینے، سمجھو پے آئے قسم رسول دی ہے نوریاں تو وی بلند مقام سونے دی نالین دا، اچھا کر کے حیدری مہربانی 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 مہربانی، راضی بیٹھے ہو، کلام پسند آیا جناب، مہربانی، بسم اللہ، پاک سائن تو وسط رکھن، امام زمانہ تو اس ذکر نصیب فرماون، اچھی سلوات ہوئے پاکاں دی پاک ذات تے، بابا جی کی نعت کافی سال پہلے میں بڑی، مولا تے ہور بھی ذاکرائیں نعت بڑی، مگر اپنا اپنا انداز ہے، میرے بھائی ذاکر حضرت حسین نیر صاحب دی لکھی ہوئی نعت ہے، چند سال پہلے میں پڑھی سی یہ نعت تے مینوں مولا بڑی عزت عطا کیتی سی، بعد وچ میرے بھائیاں نے بھی یہ نعت پڑھی، مگر اج میرا دل ہے کہ میں تانوں نعت سناواں، اے ترام تے نعت بڑی خوبصورت ہے، ایک پورا موضوع ہے جڑا تہاڈے سامنے میں پیش کرنا، اگر یہ موضوع تاریخ وچ نہ ہوئے تے سہیب مہدی دا گریبان حاضر، پاک رسول دے آون تو پہلے اے جڑے بدو ہن اے کیا کریں دے ہن جان دے ہو، اے جڑے بدو ہن پاک رسول دے آون تو پہلے اے کیا کر دے ہن، اے زندہ بچیاں نو دفن کر دے ہن، جدو بچی پیدا ہوندی آئی نا اس نو دفن کر دے ہن، نعوذ باللہ، میں ان کی آکھا انہاں نو، انہاں دے خدا دی لعنت ہوے، اے بچی نو رحمت نہ سمجھ دے زحمت سمجھ دے سن، بلکہ اے توحید دے دشمن ہن، اے اللہ دے دشمن ہن، اے جی گل ہے نا، اے جڑے بدو ہن اللہ دے دشمن ہن، تو میں ایک موضوع ہے جڑا تہاڈے سامنے پیش کر لگا، اول ما خلق اللہ نوری، اللہ نے اپنے محبوب نو نور اپنے نور تو جدا کر کے نور بنا کے زمین تے بھیجیا، مگر اصلی حالت وچ نہیں آئے، آئے بشری صورت وچ نہیں، ہے نور ہی نے، اول ما خلق اللہ نوری، پاک رسول آکھیا خدا بندے عالم نے سب تو پہلے میرا نور خلق فرمایا، یعنی رسول خدا اللہ دے نور دے وچوں نے، کوئی وکھرا نور نہیں، اللہ نے اپنے نور تو ایک نور جدا کیتا، اور اس نور دے اللہ نے 14 ٹکڑے کیتے، توجہ ہے جی، تو پہلا نور جڑا اللہ نے زمین تے بھیجیا ہے نا، او اصلی صورت وچ نہیں آئے، او بشری صورت وچ آئے، کیوں؟ تاکہ لوگ اس نو بشر سمجھ کے اندے قریب آ جاون تے ایندی گل سن لین، ہن ایتھے میں اکثر ایک گل کردا رہنا، لطف لیا جی، جے گل دا لطف آوے تے دعا کریا جی، جنہاں دی اکھ وچ نور آئی انہاں نور سمجھیا، جنہاں دی اکھ وچ خاک آئی انہاں خاک سمجھیا، ہتھ کھڑا کر کے حیدری، تو میں ایک مکمل واقعہ تہاڈے سامنے پیش کر لگا، اج میرا اپنا دل کر رہا تہانوں اے نعت سناواں جی، انداز اپنا اپنا ہوندا ہے، توجہ کریا جی،
ترا من نگاہ جھکا کے میں کروں گا ثنا مصطفیٰ کے. توجہ ہے جی جڑے لفظ سنتے ہو توجہ کریا جی. ترا من نگاہ جھکا کے میں کروں گا ثنا مصطفیٰ کے. ترا من نگاہ جھکا کے میں کروں گا ثنا مصطفیٰ کے. ترا من نگاہ جھکا کے میں کروں گا ثنا مصطفیٰ کے. ہاتھ کھڑا کر کے ہے دری مولا تمہیں بس رکھن پاک سین اجرے عظیم عطا فرمانا. پہلا شیر بڑھ لگا میں پہلے آخیا ہے ایک مکمل واقعہ تھوڑے سامنے پیش کر لگا. ذاکر دا کام ہے منظر کشی کرنا انجی کرے نا. خطیب دا کام ہے ذاکر دا کام ہے منظر کشی کرے بندیاں نو انج لگے کہ اسی منظر وینے آتے ہیں. ٹھیک ہے جی شیر بڑھ لگا لزن گور ادنا مدا خان سے ایک واقعہ سنو. ادنا مدا خان سے ایک واقعہ سنو. جاری دا ظلم جور کا ایک سلسلہ سنو. جاری دا ظلم جور کا ایک سلسلہ سنو. تھا بست ہر غریب کا بس حوصلہ سنو. تھا بست ہر غریب کا بس حوصلہ سنو. کرتے تھے دفن بیٹیاں یہ ماجرا سنو. کرتے تھے دفن بیٹیاں یہ ماجرا سنو. کیسا کرم خدا نے کیا کیا کروں بیا. کیسا کرم خدا نے کیا کیا کروں بیا. اس ابتلا میں نور محمد ہوا آیا. پاک سین وسدا رکھن پاک سین مہربانی جناب. پاک رسول دی تشریف آوری دے صدقے جڑے جڑے بے اولاد نے مولا انہاں نے زندگی والی اولاد نری نہ عطا فرمائی. میں شیر بڑھ لگا اگلا شیر. اس ابتلا میں نور محمد ہوا ایا. ایدے بعد کی ہویا دسا لفظاں دے غور. شمع دین حق کو جلانے کے واسطے. شمع دین حق کو جلانے کے واسطے. بھٹکے ہوں کو راہ پلانے کے واسطے. بھٹکے ہوں کو راہ پلانے کے واسطے. انوار کی یہ بزم سجانے کے واسطے. انوار کی یہ بزم سجانے کے واسطے. پہچان اپنی جگ میں کرانے کے واسطے. پہچان اپنی جگ میں کرانے کے واسطے. اللہ نے خود سے نور کا ٹکڑا جدا کیا. اللہ نے خود سے نور کا ٹکڑا جدا کیا. اس نور کو خدا نے محمد بنا دیا. کیا بات ہے کیا بات ہے یار تھوڑی اچات کر کے ہے داری. اس نور کو خدا نے محمد بنا دیا. اچھا ایدے بعد خدا بندے عالم نے اپنے محبوب نو کیڑی کیڑی نعمت نال نوازی ہے انہیں ایوی تھی میرا حق ماندیا نا میں دساں کہ اللہ نے اپنے محبوب نو کیڑی کیڑی نعمت نال نوازی ہے دساں لفظاں دے گوتے ویکھی میرے پاس. محبوب پہ خدا نے ہے کیسے کرم کیے. محبوب پہ خدا نے ہے کیسے کرم کیے. ناصر علی ولی سے ہے شیر خدا دیے. ناصر
ولی زہجیر خدا دیے حسنین زی شرف سے نواز سے عطا کیے حسنین زی شرف سے نواز سے عطا کیے اور فاطمہ سی بیٹی کے والد بنا دیے اور فاطمہ سی بیٹی کے والد بنا دیے قدموں پہ ان کے رب نے زمانہ چکا دیا قدموں پہ ان کے رب نے زمانہ چکا دیا صدقے میں ان کی جوتی کے عالم بنا دیا بس جانے تھوڑی خیال جب ایک گل میری مکی نہیں گل مکی نہیں لفظ اور قدموں پہ ان کے رب نے زمانہ چکا دیا صدقے میں ان کی جوتی کے عالم بنا دیا صدقے میں ان کی جوتی کے عالم بنا دیا صدقے میں ان کی جوتی کے عالم بنا دیا رحمت عالمی بن کے لوگوں سید الانبیاء گھر بیٹیاں محترم ہیں ان پہ ہے یہ عطا مصطفیٰ کی بسم اللہ بسم اللہ جناب تہاڈی خیر ایک سلوات ہوے اچھی آواز تھکتے نہیں گئے اور بڑی ہے جی مولا تنو وسدا رکھا لو جی قصیدہ بڑھ لگا قصیدہ میرا نہیں بزرگاں دا ہے کدی کدی میں قصیدہ پڑھنا چونکہ اج موضوع ایسا ہے تے میرا حق ماندا ہے کہ میں قصیدہ پڑھا موضوع دے مطابق ایک قصیدہ بزرگاں لکھے ہے مولا درجات بلند ہومن استاد محترم قبلہ سائی منظور صاحب دے انہوں نے قصیدے دے وچ دو سرداراں دی شان لکھی جڑے شاعری نو جاندے نے جڑے شاعری نو سمجھدے نے وہ میری گل دی تائید کرن گے ایک قصیدے وچ دو سرداراں دی شان لکھنی ذرا مشکل ہے انجی گل ہے جی یعنی یہ دو موضوع نے دو سرداراں دی شان لکھنی ایکو قصیدے چ اے ذرا مشکل ہے بہرحال بزرگاں نے دو سرداراں دی شان لکھی ہے او جڑی انہاں شان لکھی سناواں او وی آخری اے وی آخری او وی آخری اے وی آخری او وی آخری اے وی آخری او وی آخری تھوڑی خیر ہو جائے اگلی سانی میں سن لو اس کو بھی قیمتی لفظ نے اور او بھی آخری اے بھی آخری او بھی آخری اے بھی آخری او بھی آخری سانی لکھ کے بزرگ قلم کرو گے قلم تو اے مقام کیسا مقام ہے اے مقام جی میں پھر آ گیا اویہ
آخری او بھی آخری او بھی آخری او بھی آخری اے مقام کیسا مقام ہے اے مقام کیسا مقام ہے او رسول ہے امام ہے او بھی آخری اے بھی آخری حق کھڑا کر کے حیدری جشن ہو گئے میرے اسے دا میں راضی ہو گیا پاک سین تا نو وسدا رکھن پہلا شیر سونے دی قلم دا میں نو ایتھے گل کرن دی لوڑ ہی نہیں بزرگ تشریف فرما نے پڑھ کے حضرات میرے بھائی تشریف فرما نے شیر بن لگا سونے دی قلم دا لفظ دے گور دے ویکھی میرے باپ دیو فرما دے ہوندے ہن ختم نبوت گوانڈی خیر ہو جاوے مولا دانو وسدا رکھن مولا دانو تا قیامت وسدا رکھن شیر بن لگا سارے جاندے ہو ساڈے بارے میں مولا صلوات پڑھو ساڈے مولا پردہ غیبت وچ موجود ہن انجی گل ہے جی مولا ساڈے مولا ساڈے امام دا جلد ظہور فرمائے تاکہ او آون تے حق اور بادل دا فیصلہ ہوئے پردہ غیبت وچ موجود ساڈے امام اسی انہاں دی رعایا بولو شکر ادا کرو باقیاں دا اسی انہاں دی رعایا الحمدللہ سارے جاندے حجت دے بغیر کچھ راندہ نہیں اگر حجت زمین تے نہ ہوئے نظام نہیں چلدا کیا بات ویکھنا بزرگا کڈی سونی گل کیتی ناظم نہ ہوئے تے نظام کدو چلے حجت دے بغیر کچھ راندہ نہیں قائم ہے تے دنیا قائم ہے گل سمجھی میری قائم ہے تے دنیا بھی قائم ہے میں شیر بن لگا پہلی گل ذرا توجہ نہ سنجے او فرماندے ہوندے ہن دنیا تے ظلم ستے کنو اک ٹر گیا اک لک گیا پردے جو موجود نے نا غیب نے نا اس واسطے بیانا دنیا ایک سلوات ہوئے پاکانی پاک ذات تے
بہت زیادہ میں بڑھ گیا، میں تھوڑے تے بالکل راضی، بالکل مطمئن، حکم ایک ہے، مگر اس تو پہلے چلو میں وہ حکم پورا پہلے کر دیا، مومنین ناراض نہ ہو جاون، نعت میں بہت زیادہ بڑی، بہت زیادہ بڑی، پاک سین نے بڑی عزت ادا کی دی، بہت زیادہ یہ نعت بڑی ہے، ہن تک میں اس نعت کا حکم ہوں، یہ بی بی پاک دا ترس ہے، ساڈا کمال نہیں، اے کرم پڑھ بسم اللہ گلا مدنی لج پاندیاں، جو ہے جی چلو میں حکم پورا کر دے ماں، لفظاں غور کرم پڑھ بسم اللہ گلا مدنی لج پاندیاں، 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 نہیں کھول قرآن پڑھتا ہے اللہ آپ طریقہ کرتا ہے، کر کے مولا وسدا رکھن زندگی دراز ہو جاوے، سارے جانتے ہو خدا اندے عالم نے اپنے محبوب دے صدقے چ ایک کل کائنات بنائی، ساڈے جا بندیاں نو ہر نعمت عطا کیتی الحمدللہ، شیر بن لگا باقی گل شیر چ، لفظاں دے غور تیرے کی میرے پاسے، کرم پڑھ بسم اللہ گلا مدنی لج پاندیاں، کرم پڑھ بسم اللہ گلا مدنی لج پاندیاں، ایندی رب نشان بتائی ایندے صدقے خلق بنائی، ایندی رب نشان بتائی ایندے صدقے خلق بنائی، ایویں گل قرآن چ آئی اللہ پاک نے قسم چاہیا نے کر کے ہے داری، ایک نعرہ میں مارنا ہے او دا جواب تسی دینا ہے، مارا گا میں کیونکہ تسا ایک بار ہی نہیں ماریا، ہن میں ہی مارنا، سیدی مرشدی سیدی مرشدی سرکار کی آمد، منتھار کی آمد، دلدار کی آمد، سونے کی آمد، مکی کی آمد، مدنی کی آمد، ہاتھ کھڑا کر کے حیدری، زندگی دراز ہو جاوے، چونکہ جنہ کا جشن ہے وہ بھی نعرہ ہونا چاہیے، تسی بھی ماریا کرو اجر ملتا ہے، شیر بن لگا بڑا سونا شیر بن لگا، سرکار دو عالم جدو تم یاد دے آئے، خدا بندے عالم نے ایک گل کی تھی، وہ جڑی گل سنا وا جی، لفظ گوتے ویکی میرے پاس، کرم پڑھ بسم اللہ گلا مدنی لج پاندیاں، کرم پڑھ بسم اللہ گلا مدنی لج پاندیاں، آؤ سارے عرشی آؤ اندے قدم تے جھک جاؤ، آؤ سارے عرشی آؤ اندے قدم تے جھک جاؤ، انج میرا عرش سجاؤ، اج کسرا کوئی نہ چھڈیا جے محبوب دا عشق پاندیا، کرم پڑھ تاریخ دے لفظ نے کتاباں چ موجود نے، اے لفظ کتاباں چ موجود نے، جدو پاک رسول دنیا تے آئے نا ماواں بچیاں نو چھوڑ کے دوڑ پیاں تے اک بہن نو آندیاں ہن جا کے آمنہ دے لال نو ویکھنا، ہن میں شیر پڑھ لگا سمجھدار بندے بیٹھے ہو، لگتا نہیں اور دیکھی میرے پاس، کرم پڑھ بسم اللہ گلا مدنی لج پاندیاں، کرم پڑھ بسم اللہ گلا مدنی لج پاندیاں، آیا او مقدرا والا نالے اچیا شانا والا، آیا او مقدرا والا نالے اچیا شانا والا، عزت بخت
ਕਰਕੇ ਹੈਦਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਦ ਹੋਵੇ। ਇਹ ਪਾਕਾਂ ਦਾ ਮਿੰਬਰ ਏ, ਇੰਜ ਗੱਲ ਜੀ ਬੋਲੋ, ਮਿੰਬਰ ਏ ਨਾ ਪਾਕਾਂ ਦਾ। ਸਾਡੀ ਤੇ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ, ਹੈਸੀਅਤ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਕਰੀਮ ਹੀ ਏਡੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਖਲੋਤੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੀ ਜ਼ਾਤੀ ਹੈਸੀਅਤ ਕੀ ਹੈ? ਤਵੱਜੋ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਨਬੀ ਖਲੋਂਦੇ ਨੇ, ਸਾਡੀ ਕੀ ਹੈਸੀਅਤ? ਸ਼ੇਰ ਬਣ ਲੱਗਾ, ਇਹ ਮਿੰਬਰ ਏ ਪਾਕਾਂ ਦਾ। ਚਲੋ ਮੈਂ ਜੀ ਕਿਉਂ ਨਾ ਆਖਾਂ, ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਨੂੰ ਡੇਮਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਮਿੰਬਰ ਏ ਜੀ। ਜਿਹਦਾ ਖਾਈਏ ਉਹਦਾ ਗਾਈਏ। ਮੈਂ ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਪੜ ਕੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਆਪਣਾ ਲੰਗਰ ਹਲਾਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ, ਆਪਣਾ ਟੁੱਕਰ ਹਲਾਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਲੱਤਾਂ ਦੇ ਉਹਦੇ ਵੇਖੀ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਪੜ ਬਿਸਮਿਲਾ, ਗੱਲਾਂ ਮਦਨੀ ਲਜਬਾਦੀਆਂ, ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਪੜ ਬਿਸਮਿਲਾ, ਗੱਲਾਂ ਮਦਨੀ ਲਜਬਾਦੀਆਂ। ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦੇ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਖੜ ਕੇ ਉਹਨੇ ਨਾਂ ਦੀ ਤਸਬੀਹ ਪੜ ਕੇ, ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦੇ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਖੜ ਕੇ ਉਹਨੇ ਨਾਂ ਦੀ ਤਸਬੀਹ ਪੜ ਕੇ, ਉਹਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਨਾਲ ਲੜ ਕੇ ਮੇਰੇ ਵਰਗ ਗੱਠੀਆਂ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਵੇਖੋ ਰੋਟੀਆਂ ਪੂਰੇ ਸਾਲ ਦੀਆਂ ਹਰਾਮ ਬਣੇ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਯਾਰ ਤੁਹਾਡੀ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਰਾਜ਼ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਹੈ ਲਾਰੀ। ਚਲੋ ਮੈਂ ਹੁਣ ਕੰਜੂ ਸੀ ਨਾ ਹੀ ਕਰਾਂ, ਸ਼ੇਰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਬਣ ਲਵਾਂ, ਪੜ ਲਵਾਂ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਰਾਜ਼ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਲੋ ਜੀ ਸ਼ੇਰ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ, ਗੱਲ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਸ਼ੇਰ ਬਣ ਲੱਗਾ, ਪੜਨਾ ਮੈਂ ਐਵੇਂ ਸਮਝ ਲੈ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਵੀ। ਲੱਤਾਂ ਦੀ ਗੌਰ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਪੜ ਬਿਸਮਿਲਾ, ਗੱਲਾਂ ਮਦਨੀ ਲਜਬਾਦੀਆਂ, ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਪੜ ਬਿਸਮਿਲਾ, ਗੱਲਾਂ ਮਦਨੀ ਲਜਬਾਦੀਆਂ। ਆਇਆ ਸੋਹਣਾ ਰਹਿਮਤ ਬਣ ਕੇ, ਨਾਲੇ ਕੁਲ ਤਹਾਰਤ ਬਣ ਕੇ, ਆਇਆ ਸੋਹਣਾ ਰਹਿਮਤ ਬਣ ਕੇ, ਨਾਲੇ ਕੁਲ ਤਹਾਰਤ ਬਣ ਕੇ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਣ ਕੇ, ਮਾਰਾ ਹੱਬ ਤੋਂ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛ ਗੱਲਾਂ ਉਹਦੇ ਵੀਰ ਅਲੀ ਦੇ ਚਲਾ ਲਿਆ। ਦੱਸਦਾ ਰਹਿ, ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਹੋਰ ਬਣਨਾ, ਬਹਿ ਜਾਓ। ਜਿਹਦਾ ਮੈਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁਕਮ ਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਕਸੀਦਾ ਮੇਰੀ ਪਹਿਚਾਣ ਹੈ, ਇਹ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਬਣਾਈ, ਪਾਕਾ ਬਣਾਈ। ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਆ ਕੇ ਸਾਡੀ ਜ਼ਾਤੀ ਹੈਸੀਅਤ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁਆ ਦੇਵ ਲੱਗਾ। ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਜਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੌਲਾ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਦਾ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਮੈਂ ਹਕੀਰ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਕਬੂਲ ਅਤੇ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕਰਾਂ। ਮੌਲਾ ਬਾਨੀਆਂ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਖਰਚ ਖਰਾਜਾਤ ਨੂੰ ਮੋਮਨੀਨ ਦਾ ਸੁਣਿਆ, ਮੋਮਨੀਨ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਕਬੂਲ ਅਤੇ ਮਨਜ਼ੂਰ। ਆਪ ਜਿਹੜੇ ਭੇਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਖੈਰ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਈਦ ਉਲ ਫਿਤਰ ਦੋਵੇਂ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਨਾਨੇ ਦੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਸਵਾਰ, ਜ਼ਰਾ ਸੋਚੋ ਤੇ ਸਹੀ ਉਹ ਕੈਸਾ ਮੰਜ਼ਰ ਹੋ ਸੀ, ਕਦੀ ਸੋਚਿਆ ਤੇ ਕਰੋ, ਜਦੋਂ ਦੋਵੇਂ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਨਾਨੇ ਦੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਸਵਾਰ ਹੋਏ ਸਨ, ਉਹ ਕੈਸਾ ਮੰਜ਼ਰ ਹੋ ਸੀ। ਸਰਕਾਰੇ ਤੋਂ ਆਲਮ ਟੁਰਦੇ ਆਉਂਦੇ, ਟੁਰਦੇ ਆਉਂਦੇ, ਟੁਰਦੇ ਆਉਂਦੇ, ਸਾਹਮਣੇ ਕੇ ਬੰਦਾ ਆਇਆ,
کیا بات ہے یار، ٹھیک ہے سامنے ایک بندہ آیا وہ کہنا کیڑی سونی سواری ہے، کیا خوب سواری ہے، کیڑی سونی سواری، ماشاء اللہ چشم بددور سرکار دو عالم اس دے پاس لے کے فرمیند نو سن سواری جے قابل تعریف ہے سن سن دے بھائیو سواری جے قابل تعریف ہے پھر آنکھیں آ گئے چل میں مکمل گانا قصیدہ میں مکمل کر لگا مگر آ مکمل نہ کرے آج ہاتھ کھڑا کر کے حیدری شیر لکھ کے بزرگ قلم تروڑ دیتی ہے جن نے اپنے پیر دی شان لکھی ہے وہ فرماندے ہوندے ان تل وار زنی اے جی علی سکھیا ہویا ہے جب ریل دے پرا تے آج بھی لکھیا ہویا ہے آخری پیغمبر دے جر نیلا کر کے ہے ری بابا جی شیر ایک ہور بن لگا شیر بن لگا بڑا خوبصورت اے شیر میں بڑا گھٹ بڑھنا مگر اجے تھے بن لگا تے مکمل کر لگا کسی اگے میں دو شیراں تے سلام کرنا اج تو اگلا شیر بھی شیر بن لگا تواڈے تے میرے پنجویں امام دے نوکر سلوات پڑھو ہارون مکی دا نام ہے کی نام ہے ہارون مکی یہ تواڈے تے میرے پنجویں امام دا نوکر ہے بڑا بڑا پیارا نوکر اچھا تواڈے تے میرے پنجویں امام دے کول ایک بندہ آیا آخری شہر تے میں سلام کر لگا گل ذرا توجہ نہ سنے تواڈے تے میرے پنجویں امام کول ایک بندہ آیا آ کے نہ مولا مولا میں توڑا شیا پکا شیا اچھا تو شیا ساڈا جی بالکل فرماند نے او سامنے تندور بل دبیا او جے چھال مار اچھا درک مار او تندور بل دبیا او دے درک مار یہ آندا مولا اے دے تو بچن واسطے تانوں منیا ہے ہوئے ہوئے گل سمجھی نہیں تو پیچھے رہ گئی یار ہاتھ کھڑا کر کے ہے داری مولا دے تو بچن واسطے منے ہیں کہ تسی ویر پاندے ہو تے چھال مار اتنی دیر تک ہارون مکی آیا سرکار فرمے دے ہارون جی مولا ہارون اور سامنے تندور بلدا پیا او تے چھال مار اچھا ہارون مکی تندور والے پاسے نہیں ٹریا گھر والے پاسے ٹر پیا سرکار آخیا میں تینوں آخیا تندور چھال مار تے تو کیڑے پاسے ٹر پیا یہ آندا مولا سوچے آئے بچیاں نوں وی لے آواں ایہو جہا موقع روز روز ملدا ہے
ਹਾਏ ਹਾਏ ਜਿੰਨਾ ਮੰਨਿਆ ਇੰਜ ਮੰਨਿਆ ਪਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੋੜ ਤੂੰ ਤਾਂ ਦੋਰੇ ਛਾਲ ਮਾਰ ਅੱਛਾ ਇਸ ਨੇ ਤਾਂ ਦੋਰੇ ਛਾਲ ਮਾਰੀ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਆਂਦਾ ਸੀ ਨਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਛੀਆਂ ਇਹ ਆਂਦਾ ਗਿਆ ਲਗਾ ਗਿਆ ਮਸਕੀਨ ਅਕੀਦਤ ਚ ਲਗਾ ਗਿਆ ਇਤਰਾਮ ਚ ਲਗਾ ਗਿਆ ਸਰਕਾਰ ਅੱਗੇ ਦਾ ਜਾ ਤੇਰਾ ਵੇਖ ਬਚ ਗਿਆ ਟੁਰਦਾ ਟੁਰਦਾ ਤੰਦੂਰ ਕੋਲ ਆਇਆ ਇਸਨੇ ਆ ਕੇ ਡਿੱਠਾ ਹਰੂਨ ਤੰਦੂਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਕੇ ਸਲਵਾਤ ਪੜਦਾ ਪਿਆ ਇੱਥੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਛੇ ਲਿਖਿਆ ਉਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਭਾ ਬਲ